How are you? How did you like performing at the Pakistan Theatre Festival? مریم هاشمی از ایران، از شهر جهانی یس هستم. من از اینکه توی کراچی اومدم و تئاترای پاکستان رو دیدم و این همه جمعیت استقبال میشد ازش که مردمای زیاد کراچی میمدن از هموطناشون استقبال کنم، واقعا منو تعجب آورد. میرا نام مریم هاشمی سادات درست ہے، یس سے تعلق ہے. یہاں پہلی دفعہ پاکستان ایک مجھے پرفارم کرنے کا موقع ملا اور اتنا جو لوگوں نے ویلکم کیا، استقبال کیا، مجھے بہت اچھا لگا. آپ کو جو پاکستان تھیٹر فیسٹیول کا انیشیٹو ہے اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ میں خیلی خوشحالم کہ تونستم توی این فیسٹیوال به این بزرگی شرکت کنم. خیلی خوشحالترم کہ وقتی فهمیدم کشورهای مختلف اومدن پاکستان. میرے لیے مطلب یہ پرائڈ ہے میرے لیے کہ اتنے پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں، اتنے بڑے ایونٹ میں یہاں پہ میں نے پرفارم کیا. مجھے حد سے زیادہ خوشی محسوس ہوئی. تھینک یو سو مچ.